अस्सलाम वालेकुम। गुड टू हैव यू एट उर्दू ऑडियो बुक्स। हाजिर खिदमत है नूर बानो का नावल मेरे मेहर माह, एपिसोड 10। बर्मिंघम के आसमान पर सूरज की किरणों ने अपना जाल पूरी तरह बिछा दिया था। टेरिस से आती ताज़ी ठंडी हवा ने दिलावेश के चेहरे को छूकर उसे नए दिन का पैगाम दिया। उसके बालों में मीर आहिल की सांसों की खुशबू उलझी हुई थी और उसका खूबसूरत चमकता हुआ चेहरा आहिल की गुर्बत के डोरों से सजा हुआ था। वो अपने वजूद पर उसका लम्स अभी तक महसूस कर रही थी। दिलावेज ने अपनी रेशमी पलकों को उठाकर अपने पहलू में लेटे शख्स को देखा जो तकिए पर कोहनी के बल लेटा, चेहरा हथेली पर टिकाए उसकी आंखों में नजर आते अपने अक्स को देखकर मुस्कुरा रहा था। मीर आहिल ने उसका चेहरा अपने हाथों में भर लिया। दिलावेज का चेहरा गुलनार हो चुका था। वो शर्मा कर पीछे हटी तो मीर आहिल ने उसे अपनी जानिब खींच लिया। आज मेरे प्रोजेक्ट की लास्ट डेट है आहिल। दिलावेज ने उसकी नीयत को भांपते हुए तजब्जुब से कहा। उफ। मीराहिल ने बेजारी से सर तकिए पर गिरा दिया तो उसने खिलखिलाकर हंसते हुए अपना चेहरा उसके सीने पर टिका दिया। तुम जब मुस्कुराती हो तो मेरी धड़कन की रफ्तार धीमी हो जाती है, उसने तुंद मिजाजी से कहते हुए हिसार तंग किया। अपने दिल से कहिए कि मैं आज की तारीख में बहुत मसरूफ हूँ। दिलावेज शरारत से कहती हुई मीराहिल से दूर हुई और वॉशरूम की जानिब भागी। तुम्हें तो मैं देख लूंगा। मीर राहिल चैलेंजिंग अंदाज में आईब्रोज उचकाते हुए छलांग मारकर बिस्तर से उठा। दिलावेज ने आज सुर्ख रंग का लिबास ज़ेबे तन किया था। सिल्क की लंबी टखनों तक झूलती फ्रॉक और चूड़ीदार पजामा उसके सरापे को मजीद खूबसूरत बना रहा था। सुर्ख लिबास में सजी हुई आईने के सामने अपने बाल संवार रही थी। उसके चेहरे पर माना खेज मुस्कुराहट उसके दिल के तमाम भेद खोल रही थी। दिलावेज ने शीशे में उसे एक नज़र देखा था। वो दिलावेज के ऐन पीछे खड़ा अपने गीले बालों को टॉवल से रगड़ रहा था। उसने लाइट ग्रे सूट स्याह वास्कट के साथ पहन रखा था और स्याह रंग की प्लेन टाई गर्दन में डाल रखी थी। बाल माथे पर लापरवाही से बिखरे हुए थे। वो यूनानी देवता लग रहा था, खतरनाक हद तक जाजिबे नजर और दिल फरेब। मीर आहिल ने शीशे में देखते हुए दिलावेज को अपनी टाई बांधने का इशारा किया। उसने मासूमियत से शाने उचकाए। मुझे टाई बांधनी नहीं आती। मिसेस मीर, आप फरार के रास्ते ढूंढना बंद कर दें, क्योंकि अब फरार मुमकिन नहीं है। उसका इशारा साफ था। दिलावास के होठों पर ताले लग जाते थे जब भी वो अपने गंभीर लहजे में उससे कुछ कहता था। कितना मुश्किल था उसकी आसान सी बात का कोई भी जवाब देना। वो कोई साहिर था जो अपनी बातों के सहर में दिलावेश को घेर लेता था। उसकी आंखें जादुई थीं जो दुनिया की हर शय पस मंजर से गायब कर देती थीं, और उसका लहजा नशीले मशरूब जैसा था जो सुनने वाले का दिमाग खराब करने के लिए काफ़ी था। लेकिन मुझे वाकई टाई बांधनी नहीं आती आहिल। उसने टाई हाथों में लेते हुए टाई के दोनों सिरों को बारी बारी देखते हुए आहिल की आंखों में देखा था। डोंट वरी। उसने मुस्कुराकर दिलावेश के दोनों हाथ अपने हाथों में लिए। मैं हूं ना। मेरे होते हुए अब तुम्हें कभी किसी चीज की परवाह करने की जरूरत नहीं है दिलावेश। मैं जिंदगी के हर मोड़ पर तुम्हें मुकम्मल करने के लिए खड़ा रहूंगा, हमेशा तुम्हारे साथ, तुमसे पहले और तुम्हारे बाद। प्रॉमिस। दिलावेज ने बड़े मान से सर उठाकर आहिल को देखा था। आई प्रॉमिस वाइफी। उसने दिलावेज को यकीन दहानी करवाई थी। ये मान उसे ही रखना था, जिंदगी भर, आखिरी सांस तक। दिलावेज की यूनिवर्सिटी की जानिब बढ़ती गाड़ी सिग्नल पर आ रुकी। जूलियाना उसके अक़ब में बैठी हुई थी और मुसलसल उसकी उंगलियां स्क्रीन पर मचल रही थीं। दिलावेज ने नज़र तिरछी करके जूलियाना को देखा जो काफ़ी मसरूफ दिखाई दे रही थी। उसने जूली के हाथों से मोबाइल लेकर उसे उल्टा करके साइड पर रख दिया। अल्हान से बात कर रही थी, ज़रूरी है। वो जल्दी से बोली मगर दिलावेज ने ध्यान नहीं दिया, बस एक मुस्कुराहट का तबादला किया। क्या बात है दिलावेज, आज तो बाल सिल्की सिल्की और गाल मिल्की मिल्की लग रहे हैं। उसने दिलावेज के बालों में हाथ फेरते हुए शरारत से कहा तो उसने हंसकर नजरें नीचे कर ली।
خوشی منہ سے بتائی نہیں جاتی، چہرے پر بہار کی طرح بکھر جاتی ہے۔ اس کے چہرے پر بھی بہار آ گئی تھی، جسے سمجھنے کے لیے جولیانا کو کسی بھی لفظ کی ضرورت نہیں تھی۔ یکدم کھڑکی پر کسی نے دستک دی تو دلاویز اور جولیانا نے شیشے کی جانب دیکھا۔ دلاویز نے اپنی جانب کا شیشہ نیچے کیا۔ باہر ایک چھوٹا 10 سے 12 سال کا بچہ ہاتھوں میں دلاویز کے پسندیدہ پھولوں کا گلدستہ لیے کھڑا تھا۔ ہیپی برتھ ڈے، اس نے مسکرا کر دلاویز سے کہا اور گلدستہ اسے پکڑا کر چلتا بنا۔ اس نے حیرت سے جولی کو دیکھا اور مسکرا کر شیشہ اوپر چڑھا لیا۔ سگنل کھلا تو گاڑی کشادہ سڑک پر فراٹے بھرنے لگی۔ تھوڑی دیر بعد ایک دوسرے سگنل پر گاڑی رکی تو کھڑکی کے شیشے پر کسی نے پھر ناک کیا۔ دلاویز نے ایک بار پھر تعجب سے شیشہ نیچے گرا لیا اور اس بار ایک ادھیڑ عمر خاتون نے مسکرا کر ڈیزی کا ایک پھول دلاویز کی جانب بڑھایا تھا۔ ہیپی برتھ ڈے مسز میر، اور بس لمحے لگے تھے اسے سمجھنے میں۔ گاڑی غیر متوقع طور پر شاپنگ مال کے سامنے جا کر رکی تھی۔ دلاویز نے سوالیہ نظروں سے جولیانا کو دیکھا۔ باس کا آرڈر ہے کہ آپ کو ایک اچھی سی ڈریس دلائی جائے، اس نے شانے اچکاتے ہوئے کہا اور گاڑی سے باہر آ گئی۔ دلاویز نے بھی اس کی تقلید کی۔ مگر جولی، میرا پروجیکٹ، ابھی جملہ اس کے منہ میں تھا کہ جولیانا نے اسے دونوں بازوؤں سے تھاما۔ آپ کسی بھی چیز کی فکر مت کریں، وہ الہان نے سنبھال لیا ہے۔ آپ بس شاپنگ پر فوکس کریں، کیونکہ میر سر نے آپ کے لیے خوبصورت سا سرپرائز ارینج کیا ہے، اس نے آنکھ مارتے ہوئے کہا تو دلاویز کے چہرے پر خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ تقریباً 1 سے 1.5 گھنٹہ گزر چکا تھا اور دلاویز بہت سے کپڑے ٹرائی کر چکی تھی۔ اب تو جولیانا کی ہمت بھی جواب دے چکی تھی۔ دلاویز اب بس بھی، جولیانا کا جملہ اس کے منہ میں ہی اٹک گیا جب دلاویز چینجنگ روم کا دروازہ کھول کر باہر آئی۔ جولیانا سمیت اسٹور میں باقی سب بھی اسے رشک بھری نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ دلاویز نے ایک نیلے رنگ کا آف شولڈر فلورل ڈریس پہن رکھا تھا جو ٹخنوں سے کچھ اوپر تھا۔ ساتھ میں نیلے رنگ کی ہائی ہیلز اس کی خوبصورتی کو 4 چاند لگا رہے تھے۔ اس نے سب کی نظروں کا رخ اپنی طرف دیکھا تو بے آرامی سے بالوں کو دائیں بائیں کرتی ہوئی اس نے مستفسرانہ نظروں سے جولیانا کو دیکھا تھا۔ جولیانا نے فینٹاسٹک کہتے ہوئے سر کو جنبش دی۔ اس طرح کا لباس اس نے پہلی بار پہنا تھا اور یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ وہ اس فلورل ڈریس میں انتہائی حسین لگ رہی تھی۔ اب ہم کہاں جا رہے ہیں جولی؟ گاڑی میں بیٹھتے ہی اس نے پہلا سوال کیا۔ بتا نہیں سکتی آپ کو، اوپر سے آرڈر ہے۔ وہ ہنسی تو دلاویز بھی مسکرائی۔ دلاویز برمنگھم کے راستوں سے زیادہ مانوس نہیں تھی تو اسے نہیں معلوم تھا کہ وہ لوگ اب کہاں جا رہے تھے کہ جولیانا نے دلاویز کی آنکھوں پر سیاہ پٹی باندھ دی۔ یہ کیا ہے؟ اس نے مزاحمت کی کوشش کی مگر جولیانا نے اس کی ایک نہیں سنی۔ پتہ نہیں وہ اسے کہاں لے جا رہی تھی۔ دلاویز نے جولیانا کا بازو کس کر پکڑا ہوا تھا کہ کہیں وہ گر ہی نہ جائے۔ یکدم دلاویز کو ٹھنڈک کا احساس ہوا، جیسے وہ لوگ کسی کھلے میدان میں ہو۔ جولیانا نے اسے سیڑھیاں چڑھنے میں مدد کی تھی۔ پھر دلاویز کو اپنی پشت پر ایک بھاری بھرکم دروازہ بند ہوتا سنائی دیا۔ وہ کوئی لکڑی کا دروازہ نہیں تھا۔ جولیانا، پلیز یہ پٹی تو کھولو، وہ مکمل خاموشی کی وجہ سے گھبرا کر بولی۔ اسے آس پاس سناٹا محسوس ہوا۔ کسی نے نرمی سے اسے پشت سے پکڑا تھا۔ دلاویز وہ لمس سیکنڈ میں پہچان گئی تھی۔ اس کے چہرے پر ایک سکون بھری مسکان پھیل گئی۔ پھر سیاہ منظر میں روشنی سی ابھری۔ دلاویز نے اپنی آنکھیں آہستہ سے کھولیں اور لمحے بھر کے لیے دنگ رہ گئی۔ وہ کسی پرائیویٹ جیٹ میں تھی۔ کیسا لگا؟ میر آہل نے اپنی ٹھوڑی اس کے کندھے پر ٹکاتے ہوئے سرگوشی کی۔ کیبن پورا سفید اور پیلے رنگ کے ڈیزی اور غباروں سے سجا ہوا تھا۔ دلاویز نے ششدر نگاہیں اپنے اطراف میں دوڑائیں۔ پھولوں کی خوشبو اور میر آہل کے وجود سے اٹھتی مہک اس کے انگ انگ کو سلگا رہی تھی۔ اگر یہ خواب تھا تو دلاویز نے اس سے زیادہ حسین خواب کبھی دیکھا ہی نہیں تھا۔ وہ حیرانگی سے اپنی ایڑیوں کے بل گھوم کر چاروں طرف دیکھنے لگی اور میر آہل
उसके चेहरे पर टमटमाते जुगनुओं को अपनी आंखों में उतारने लगा। दिलावेज ने मुड़कर आहिल को देखा, जो सीने पर हाथ बांधे उसे ही तक रहा था। उसकी आंख का किनारा नमी की जद में था जब मीर आहिल ने उसे अपने गले से लगाया था। थैंक यू सो मच आहिल, दिलावेज ने उसके गिर्द बाजू लपेटते हुए कहा और अपनी आंखें मूंद ली। उसकी आवाज भर्रा गई। दिल जज्बात से तर था। उसका दिल इतने जोर से धड़क रहा था कि जैसे सीना तोड़कर बाहर आ जाएगा। आहिल ने पहली बार दिलावेज का बाजू अपने गिर्द हमायल होता हुआ महसूस किया था, वरना वो हमेशा झिझक और शर्म के फासलों में सिमट कर रह जाती थी। आज तक किसी ने मेरे लिए ये सब नहीं किया। वो रो रही थी। जज्बात ने घेरा तंग कर दिया था। उसके लहजे में सुनाई देती मोहब्बत की महरूमी ने मीर आहिल के दिल में हलचल मचा दी थी। और उस लम्हे अगर दिल आवेज मीर आहिल को अपनी जान भी उसके कदमों में बिछाने के लिए कहती, तो वो उसकी खुशी की खातिर ये भी कर गुजरता। Sometimes we just move heaven and earth to see a smile on someone else's face. और यकीन करो, ये दुनिया का सबसे खूबसूरत और दिलकश एहसास है। दिलावेज, उसने महज उसका नाम पुकारा और कुछ नहीं कहा। कभी कभी दुनिया भर के तमाम अल्फाज सिमट कर एक एहसास में जमा हो जाते हैं। दिलावेज को खुश देखने का एहसास भी वही था जिसे वो कभी भी लफ्जों में बयान नहीं कर सकता था। मीर आहिल लफ्जों का जाल बुनना भूल चुका था। कुछ हिफ्स था तो दिलावेज की हंसी, उसकी खुशी, उसके आंसू, उसके गम और बाकी हर शय उसे भूल गई थी। तकरीबन 1 घंटे बाद उनका प्राइवेट जेट स्कॉटलैंड की सरजमीन पर लैंड हुआ था। एयरपोर्ट पर उनके इंतजार में पहले ही एक रेंटल कार मौजूद थी जो उन्हें ओला पूल तक ले जाने वाली थी। ओला पूल एक गांव और बंदरगाह है जो शुमाली स्कॉटलैंड में वाक़ है। लोच ब्रूम के मशरक़ी साहिल पर ओला पूल को 1788 में ब्रिटिश फिशरीज सोसाइटी ने हेरिंग पोर्ट के तौर पर कायम किया था। उसे थॉमस टेलीफोर्ड ने डिज़ाइन किया था और 1788 से पहले ये कस्बा सिर्फ 20 घरानों पर मुश्तमिल एक मामूली सी बस्ती थी। बंदरगाहों को माहीगीरी की बंदरगाह, याटिंग की पनाहगाह और फेरी पोर्ट के तौर पर भी इस्तेमाल किया जाता था। दिलावेज काफ़ी पुरजोश दिखाई दे रही थी क्योंकि वो बहुत खूबसूरत जगह थी। वो मुसलसल गाड़ी की नशिस्त से उठ उठ कर खिड़की के बाहर झांक रही थी। मीर आहिल की आंखें उसे बच्चों की तरह पुरजोश होते देखकर चमकी। उसने नरमी से उसका हाथ दबाया। कुछ देर बाद उनकी गाड़ी एक सड़क पर रुक गई जिसके अतराफ में दूर दूर तक बर्फ नजर आ रही थी। शोफर गाड़ी के अंदर से एक बटन दबाता है और अगले ही सेकंड एक बुलंद कामत दरवाज़ा खुलता है। दिल आवेज का बर्मिंघम से अब तक का तमाम सफ़र काबिल कदर था जब उसने कार का शीशा नीचे करके उस आलीशान डबल स्टोरी घर को देखा। वो स्याह और भूरे रंग का 2 मंजिला घर किसी खूबसूरत पेंटिंग का हिस्सा लगता था। मीर अहिल ने दिलावेज की जानिब का दरवाज़ा खोला और वो दोनों बड़े दरवाजे से गुजरकर अंदर दाखिल हुए। ये घर बाहर से जितना खूबसूरत और आलीशान था, अंदर से भी उतना ही हसीन और खूबसूरत था। लकड़ी का फर्श आईने की तरह चमक रहा था। पहली मंजिल पर मास्टर बेडरूम के साथ साथ जदीद तर्ज पर मुश्तमिल एक ओपन किचन भी मौजूद था। किचन के साथ ही डाइनिंग एरिया था जहाँ से टेरेस गार्डन का दरवाज़ा खुलता था। नीचे के फ्लोर में बड़ा सा सिटिंग रूम भी मौजूद था जहाँ 50 इंच का टीवी फायर प्लेस के बिल्कुल ऊपर नस्ब था। इस घर में खिड़कियां ही खिड़कियां थीं। खिड़की पर सफ़ेद सिल्क के पर्दे लगे हुए थे जो हवा के झोंके से लहराने लगते थे। दिलावेज अपनी एड़ियों पर घूम गई और किसी छोटे बच्चे की तरह एक कमरे से दूसरे कमरे की जानिब भागने लगी। टेरेस गार्डन से नज़र दौड़ाओ तो दूर दूर तक बर्फ ही बर्फ नजर आ रही थी। बर्फ से ढकी जमीन जहां खत्म होती, वहां से समंदर शुरू हो रहा था। सामने सफ़ेद बर्फ की तह में लिपटे ऊंचे पहाड़ आसमान से टकरा रहे थे। ये सब किसी ख्वाब जैसा था। वो दोनों कुछ देर आराम करने के बाद ओला पूल की सैर को निकल गए। एक दूसरे के हाथ में हाथ डाले वो दोनों न्यूली वेड कपल की तरह सड़कों और बाजारों में घूम रहे थे। दिलावेज ने जीन्स के ऊपर टॉप पहन रखा था जो घुटनों से कुछ ऊपर था। उसके ऊपर उसने जैकेट और सर पर टोपी भी पहन रखी थी।
جس نے उसके कान अच्छे से ढांप लिए थे। दिसंबर की ठंड ने उसके औसान खता कर दिए थे। वो दोनों चलते चलते समंदर किनारे आ गए थे, जहां एक कतार में लकड़ी के छोटे छोटे रंग बिरंगी बीच हट बने हुए थे, जिनकी छत मखरूटी थी। मीर आहिल ने पॉकेट से छोटा सा रिमोट निकाला और एक बटन दबाया। अचानक चांद की रोशनी में चमकने वाला साहिल खूबसूरत फेरी लाइट्स की जद में आ गया। वहां साहिल के किनारे एक टेबल और दो कुर्सियां लगी हुई थी। दिलावेश की आंखें हैरत से फैल गईं। उसने फौरन मुड़कर आहिल को देखा, जिसने ये सारा इंतजाम उसकी सालगिरह को मजीद खास बनाने के लिए किया था। मैम, प्लीज सिट। मीर आहिल ने कुर्सी को हल्का सा पीछे करते हुए मुस्कुरा कर दिलावेश से कहा तो वो हंसने लगी। थैंक यू। वो सर को खम देते हुए कुर्सी पर बैठ गई, तो मीर आहिल भी अपनी कुर्सी खींचकर बैठ गया। वो दोनों एक दूसरे की आंखों में इस हद तक खो चुके थे कि उन्हें एहसास ही नहीं हुआ कि वेटर दिलावेश का बर्थडे केक लिए आया है। सब कुछ किसी ख्वाब की मानंद लग रहा था। दिलावेज ने झुककर मोमबत्ती बुझानी चाही तो आहिल ने उसे रोक दिया। कैंडल बुझाने से पहले कोई विश मांगो। वो मुस्कुराया। दिलावेज भी मुस्कुराई। ओके। उसने फौरन से आंखें बंद कर लीं और जब 2 मिनट बाद दिलावेज ने आंखें खोलीं तो उसकी पुतलियां हैरत से जम गईं। उसने देखा आसमान पर रंग ही रंग बिखर गए हैं, जैसे किसी ने ग्लिटर पानी में घोलकर आसमान पर छिड़क दिया है। आहिल, उसने हैरत से आसमान को देखते हुए उसे पुकारा। ये ये क्या है? उसकी शशतर निगाहें अब भी आसमान पर चिपकी हुई थीं। नॉर्दर्न लाइट्स। मीर आहिल ने आसमान की जानिब देखते हुए कहा। इन्हें अरोरा बोरेलिस भी कहा जाता है। सर्दियों की खामोश रातों में जब आसमान एकदम स्याह हो जाता है, तब ये सब्ज, जामुनी और सुर्ख रोशनियों की लहरें आसमान पर रक्स करती हैं। उसने रंग बदलते आसमान की रोशनी में दिलावेश के नूरानी चेहरे को अपने हाथों में भरते हुए कहा। मैं दिसंबर की स्याह और खामोश रात में इस रंग बदलते आसमान के नीचे चांद को गवाह बनाकर जिंदगी की आखिरी सांस तक तुम्हारा साथ निभाने की कसम खाना चाहता हूँ। मीर आहिल की आंखें दिलावेश की आंखों का तवाफ करने लगीं। मैं तुम्हारे साथ पूरी दुनिया घूमना चाहता हूँ। खुदा की बनाई हुई हर कुदरत मैं तुम्हारी आंखों से देखना चाहता हूँ। मीर आहिल ने उसके दोनों हाथों को बारी बारी बोसा देते हुए अपने सीने से लगाया। दिलावेश कुछ नहीं बोली, बस उसे सुनती गई। इन वादों में सिद्क था, हकीकत थी, मोहब्बत थी। मीर आहिल की पाक और सच्ची मोहब्बत। आहिल की बातों ने दिलावेश के दिल में इत्मीनान की शम्मा रोशन कर दी थी। वो दोनों न जाने कितनी देर एक दूसरे की बाहें थामे उन खूबसूरत रंगों का रक्स देखते रहे थे। ये सब किसी ख्वाब से कम नहीं था। जिंदगी के इतने साल तकलीफ और तन्हाई में काटने के बाद किसने सोचा था कि एक रोज वो अपनी जागती आंखों से अपने सारे ख्वाबों को सच होता देखेगी, अपने जख्मों को इस तरह से भरता हुआ देखेगी। अगर यही उसके दुखों का मदावा था तो उसके लिए काफी था। बाबा, दिल किसी अपने से बात करने को चाहे तो दिल की ख्वाहिश रद्द नहीं करनी चाहिए। हर बार दिल मार कर इंसान सुकून से नहीं रह पाता। रीमा ने मीर खलील को सहन में रखे लैंडलाइन के गिर्द मुसलसल चक्कर काटते हुए देखा तो बोले बिना नहीं रह सकी। आज काफी दिनों बाद वो अपने कमरे से निकली थी। मीर खलील ने तकान ज़दा नजरों से रीमा के उतरे हुए चेहरे को देखा। वहां कोई तासुर नहीं था सिवाय वीरानी के। मैं एक अच्छा बाप नहीं बन सका बेटा, मुझे माफ कर दो। न जाने क्यों उनके मुंह से ये बात निकली थी। कोई बात नहीं बाबा, इंसान अपनी जिंदगी में बहुत से किरदार निभाता है, जरूरी तो नहीं वो तमाम किरदार अच्छे से निभाए। वो तामुल से बोली। अफसोस ही यही है कि मैंने कोई भी किरदार अच्छे से नहीं निभाया। ना अच्छा बेटा बन सका, ना शौहर और ना बाप। वो दोनों सहन में आमने सामने खड़े थे। कोई एक रिश्ता भी मैं ढंग से निभा पाता तो शायद पछतावों का बोझ हल्का हो जाता। उन्होंने नजरें झुका दी। अब पछताने से क्या होगा? जो भी वक्त बाकी है अपनी गलतियों का अजाला करने में सर्फ करें, ताकि मरते वक्त दिल पर कोई बोझ ना रहे।
وہ براہ راست میر خلیل کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے بولی، میری بیٹی اتنی سمجھدار کب سے ہو گئی ہے؟ انہیں ریما کی باتوں پر حیرت ہو رہی تھی۔ جب سے میں نے کسی اپنے کی جان اپنی آنکھوں کے سامنے بے رحمی سے نکلتے دیکھی ہے، تب سے۔ اور یہی وہ لمحہ تھا جس نے میر خلیل کو سر سے پاؤں تک ہلا کر رکھ دیا تھا۔ اس ایک لمحے نے ان کے تمام شکوک و شبہات کو حقیقت میں بدل دیا تھا۔ انہوں نے خالی نگاہوں سے ریما کو سر سے پاؤں تک یوں ٹٹولا کہ پھر شک کی کوئی گنجائش باقی نہیں رہی۔ ایک بات پوچھوں بیٹا؟ ایک عجیب سے احساس نے انہیں اپنے شکنجے میں لیا۔ آپ کا جو سوال ہے اس کا بس ایک ہی جواب ہوگا میرے پاس بابا۔ وہ میر خلیل کو نہیں دیکھ رہی تھی، پر میر خلیل کی نظریں اس پر مقناطیس کی طرح چپک گئی تھیں، اور وہ جواب ہاں ہے۔ اس نے اپنے شانوں سے پھسلتے دوپٹے کو درست کرتے ہوئے کہا، اور میر خلیل نے لڑکھڑا کر پاس رکھے صوفے کا سہارا لیا۔ آسمان پر بجلی بہت زور سے چمکی تھی اور میر خلیل کا وجود اس کڑک کی زد میں آ چکا تھا۔ انسان کے اعمال ربڑ کی بال کی طرح ہوتے ہیں، جس رفتار سے پھینکو گے اس کی دگنی رفتار سے پلٹ کر تم تک واپس آئیں گے۔ الہان، کوئی مر گیا ہے کیا؟ زندگی میں پہلی بار ہوا تھا کہ پچھلے 1 گھنٹے میں الہان نے اپنے منہ مبارک سے ایک لفظ بھی نہیں نکالا تھا، اور جولیانا اس کی مسلسل خاموشی سے اکتا چکی تھی۔ الہان نے بیزاری سے کتاب اپنے چہرے کے سامنے سے ہٹا کر اسے گھورا۔ میں بور ہو رہی ہوں، وہ مزید چڑھ کر بولی۔ ہاں تو کیا میں اب پول ڈانس کروں تمہیں انٹرٹین کرنے کے لیے؟ وہ سڑا ہوا منہ بنا کر بولا۔ شرم آتی ہے؟ الہان کی بیزاری اسے مزید چڑھا رہی تھی۔ نہیں، جواب دو ٹوک تھا۔ زہر کھا لو پھر۔ اس نے الہان کو تپانے کی کوشش کی۔ ٹھیک ہے، پہلے تم کھا لو، اگر بچ جائے تو میرے لیے رکھ دینا۔ وہ نظریں دوبارہ کتاب پر مرکوز کرتے ہوئے بولا۔ میں جا رہی ہوں۔ وہ صوفے سے اٹھتے ہوئے بولی۔ دروازہ ٹھیک سے بند کرتی جانا۔ وہ مسکرا کر ہنوز کتاب پڑھتا رہا جب وہ اسے اپنی پشت پر دروازہ زور سے مارنے کی آواز آئی۔ چلو، بلا ٹلی۔ اس نے جان بوجھ کر زور سے کہا۔ اسے معلوم تھا وہ دروازے کے باہر ہی کھڑی ہوگی۔ 2 منٹ بعد دروازہ پھر سے کھلنے کی آواز آئی تو الہان اپنے اندازے کی درستگی پر مسکرایا۔ کیا ہوا میڈم؟ آپ تو جانے والی تھی نا؟ اس نے کتاب بند کر کے سینٹر ٹیبل پر رکھ دی۔ ہاں، پھر ارادہ ترک کر دیا۔ وہ جولیانا کی آواز نہیں تھی۔ الہان نے فوراً گردن موڑ کر پیچھے دیکھا۔ وہاں اینا اورنگزیب دونوں ہاتھ سینے پر باندھے کھڑی تھی۔ تم یہاں کیوں آئی ہو؟ اینا کو دیکھ کر الہان کے چہرے کی مسکراہٹ سمٹ گئی۔ آہل کہاں ہے الہان؟ اس نے بنا وقت ضائع کیے پوچھا۔ جہاں اسے ہونا چاہیے اینا۔ اس نے شانے اچکائے۔ میں تمہاری بہن ہوں الہان، بھولو مت۔ اس نے دانت کچکچاتے ہوئے کہا۔ تم مجھے بھولنے کہاں دیتی ہو اینا کہ تم میری بہن ہو؟ اس نے ناگواری سے کہا۔ تم کس کے دم پر اتنا اچھل رہے ہو؟ الہان، بھولو مت، تمہیں دلاویز کے قریب میں نے کیا ہے۔ اینا نے ٹیبل پر زور سے ہاتھ مارتے ہوئے غصے سے کہا۔ سیکنڈز لگیں گے مجھے۔ رک کر چٹکی بجائی، اور دلاویز کے سامنے الہان اورنگزیب کی ساری حقیقت کھل کر آ جائے گی۔ پھر جو یہ دوستی کا ڈھول بجاتے پھرتے ہو نا تم، یہی ڈھول میر آہل تمہارے سر پر دے مارے گا۔ وہ حقارت سے مسکرائی۔ گیٹ آؤٹ اینا۔ الہان نے غصے سے جبڑے بھینچ لیے۔ اس سے پہلے کہ میں بھول جاؤں کہ تم میری بہن ہو، بہتر ہے یہاں سے نکل جاؤ۔ اس نے دروازے کی جانب اشارہ کیا۔ اینا نے ایک آخری نگاہ غصے سے الہان پر ڈالی اور دروازے کی جانب پلٹ گئی۔ اس نے ہینڈل پر ہاتھ رکھا ہی تھا جب کسی کے قدموں کی چاپ بہت نزدیک سے ان دونوں کو سنائی دی۔ الہان اور اینا نے قدموں کی آہٹ کا تعاقب کرتے ہوئے بر وقت ڈرائنگ روم کی طرف دیکھا۔ جولیانا دروازے کی اوٹ سے باہر آئی۔ وہ ششدر کھڑی شکوہ کو نگاہوں سے الہان کو دیکھ رہی تھی۔ ڈرائنگ روم کی لائٹ آف تھی، اس لیے الہان اسے دیکھ نہیں سکا تھا۔ واو! اینا نے ایک نظر جولیانا پر ڈالی اور پھر مڑ کر الہان کو دیکھ کر طنزی انداز میں آنکھیں گھمائی۔
ہیو فن الحان. وہ دروازہ زور سے مارتی ہوئی اپارٹمنٹ سے نکل گئی. جولی، آئی کین ایکسپلین. الحان نے وضاحت کرنا چاہی مگر جولیانا نے ہاتھ جھلا کر اسے خاموش کروا دیا. تو یہ ہے تمہاری حقیقت، الحان ڈسوزا. اوہ سوری. رک کر تصحیح کی. الحان اورنگزیب. اس کی آنکھوں میں پانی بھر گیا. اس کا دل ٹوٹا تھا اور خون دل سے رس رہا تھا. تم یہاں دلاویز کو نقصان پہنچانے آئے تھے؟ وہ 2 قدم آگے آئی. جولی میری بات، بکواس بند کرو اپنی. جولیانا نے چیخ کر کہا. اگر تم نے دلاویز اور میر سر کے درمیان کسی بھی قسم کی غلط فہمی یا دوریاں ڈالنے کی کوشش کی تو یاد رکھنا. جولیانا نے اس کی جانب انگشت شہادت اٹھاتے ہوئے کہا. میں تمہاری حقیقت دلاویز کو بتا دوں گی، سمجھے؟ آنسو ابل ابل کر لڑی کی مانند اس کے چہرے پر بہنے لگے. آدھا سچ پورے جھوٹ سے زیادہ خطرناک ہوتا ہے جولی. اس نے نم آنکھوں سے تھکے ہوئے لہجے میں کہا. جولیانا. اس نے ایک بار پھر تصحیح کی. دلاویز سے دور رہو الحان اورنگزیب. اس نے دھمکی آمیز انداز میں کہا. الحان کو لگا اس کا دل کرچی کرچی ہو گیا ہے. ایک ہی پل میں سب کچھ ہاتھوں سے چھوٹتا ہوا محسوس ہوا. اسے لگا وہ اب کبھی دوبارہ سانس نہیں لے پائے گا، اور واقعی اس سے سانس نہیں لیا گیا. جولیانا وہاں سے چلی گئی اور الحان پیچھے تنہا رہ گیا. اس تنہا اپارٹمنٹ میں یکدم ہی اس کا دم گھٹنے لگا. وہ بھاری قدموں کے ساتھ مشکل سے بیلکنی تک گیا. ریلنگ پر دونوں ہاتھ جمائے وہ تھوڑا سا آگے کو جھکا. نہ جانے کب گرم مادہ اس کی آنکھوں سے ابھر کر اس کے گال پر آ کے ٹھہر گیا. الحان رو رہا تھا. اس نے حیرت سے انگلیوں کے پوروں سے چہرے پر ٹھہرے آنسوؤں کو چھوا. سورج کی الوداع کہتی کرن میں اس کے پوروں پر ٹھہرا آنسو کا قطرہ چمکا تھا. دل بہت زور سے دکھ رہا تھا اور وہ کچھ نہیں کر سکتا تھا، کیونکہ دل دکھانے والی کوئی اور نہیں، خود اس کی سگی بہن تھی. دلاویز آج بہت خوش تھی. کل رات ہی وہ دونوں برہمنگھم واپس آئے تھے اور وہ بے صبری سے یونیورسٹی جانے کا انتظار کر رہی تھی. جانے سے پہلے الحان نے اس سے کہا تھا کہ اس کے پاس دلاویز کی برتھ ڈے کے لیے بہت بڑا سرپرائز ہے، جسے دیکھ کر وہ خوشی سے پاگل ہو جائے گی. وقت دلاویز پر مہربان ہو گیا تھا. وہ جلدی جلدی یونیورسٹی کے لیے تیار ہوئی. آج خلاف توقع جولیانا اسے یونیورسٹی ڈراپ کرنے کے لیے نہیں آئی. اس نے حیرت سے وال کلاک پر نظر ڈالی اور پھر موبائل پر اس کا نمبر ڈائل کرنے لگی. آگے سے اس کا فون بند جا رہا تھا. دلاویز کے ماتھے پر پریشانی کے آثار نمایاں ہوئے. پھر کسی احساس کے تحت اس نے کاندھے اچکائے. شاید وہ بھی الحان کے ساتھ مل کر میرا سرپرائز ریڈی کر رہی ہوگی. اس خیال نے اس کے چہرے پر مسکراہٹ بکھیر دی. وہ جلدی سے یونیورسٹی کے لیے نکلی. میر راہل اس سے پہلے ہی آفس جا چکا تھا. اس کی غیر موجودگی میں بہت سا کام جمع ہو چکا تھا جسے فوراً نپٹانا لازمی تھا. کیفیٹیریا، لائبریری اور باسکٹ بال کورٹ. دلاویز نے پوری یونیورسٹی چھان لی مگر الحان کا کوئی نام و نشان تک نہیں تھا. یہ کہاں غائب ہو گیا ہے؟ یہ 5ویں کال تھی جسے الحان نے اٹینڈ نہیں کیا تھا. یہ دونوں کہاں غائب ہو گئے ہیں؟ نہ کوئی ویلکم، نہ کوئی سرپرائز پارٹی. ہم، آنے دو دونوں کو، پھر خبر لیتی ہوں. وہ تھک کر اوپن گارڈن میں لگی بینچ پر بیٹھ گئی اور سر ہاتھوں پر گرا لیا. اچانک اس کا فون وائبریٹ ہوا. تاریک اسکرین پر ایک پیغام ابھرا. دلاویز نے فوراً سے میسج نوٹیفیکیشن پر کلک کیا. میں تمہارا ایسٹن کی مرکزی عمارت کے سامنے انتظار کر رہا ہوں دلاویز، وہیں جہاں ہم پہلی بار ٹکرائے تھے. پیغام پڑھ کر ایک مسرت بخش مسکراہٹ اس کے ہونٹوں پر رینگ گئی. اس نے فوراً سے قدم ایسٹن کی مرکزی بلڈنگ کی جانب بڑھا دیے، جہاں الحان دونوں ہاتھ سینے پر باندھے ایسٹن کی مرکزی عمارت کو سر اٹھائے خاموشی سے کھڑا گھور رہا تھا. اس کی پشت دلاویز کی جانب تھی. پیچھے سے وہ الحان کے چہرے پر آئے تاثرات نہیں دیکھ سکتی تھی، جہاں ویرانی ہی ویرانی تھی. چلتے چلتے غیر دانستہ طور پر دلاویز کی رفتار ہلکی ہو گئی، یوں جیسے اس کے دل نے کچھ بھانپ لیا ہو. کچھ عجیب، بہت عجیب.
دل آویز کے پکارنے سے پہلے ہی الحان پلٹ گیا۔ اس کا چہرہ ستا ہوا اور آنکھیں سوجی ہوئی لگ رہی تھی۔ دل آویز کے چہرے کی مسکراہٹ کچھ سمٹی۔ الحان بمشکل مسکرایا۔ جانے سے پہلے میں نے تم سے کہا تھا کہ جب تم آؤ گی تو ایک سرپرائز تمہارا منتظر ہو۔ اس کا لہجہ بدلا ہوا سا تھا۔ دل آویز خوش ہونے کے بجائے اسے چپ چاپ سنتی رہی۔ یہ ہے تمہارا سرپرائز۔ الحان نے دایاں بازو آگے کیا۔ اس کے ہاتھ میں دی انگلینڈ میگزین تھا۔ یہ کیا ہے؟ دل آویز نے مستفسرانہ نظروں سے میگزین اور پھر الحان کو دیکھا۔ خود دیکھ لو۔ اس نے میگزین دل آویز کو پکڑایا۔ دل آویز نے ناسمجھی سے وہ میگزین پکڑ لیا اور صفحات الٹ پلٹ کر دیکھنے لگی، اور پھر یک دم ایک صفحے پر اس کی نظریں جم گئیں۔ اس کی گرفت صفحے پر مضبوط ہوئی۔ دی انگلینڈ میگزین کے ایڈیٹر کا بیٹا میرا چائلڈہڈ فرینڈ تھا، تو میں نے اسے تمہارے لکھے سارے کالمز اور آرٹیکلز بھیجے تھے، اور اس نے اپنے فادر کو۔ وہ لمحے بھر کو سانس لینے کے لیے رکا۔ دل آویز، انہیں تمہارے کالمز اور آرٹیکلز بہت پسند آئے، وہ رسان سے بولا۔ دل آویز گنگ کھڑی الحان کو ٹٹولتی نظروں سے دیکھتی رہی۔ اتنی بڑی خبر بھی اس کے چہرے پر وہ خوشی نہیں لا پائی جو اس وقت اس کے چہرے پر ہونی چاہیے تھی۔ کیا ہوا دل آویز؟ تم خوش نہیں ہوئی؟ تم ایک بہترین رائٹر بننا چاہتی تھی نا؟ دیکھو اب پورا انگلینڈ تمہیں تمہارے نام سے پہچانے گا۔ وہ مصنوعی پرجوشی دکھاتے ہوئے بولا۔ در حقیقت اس کا دل اندر سے چھلنی چھلنی ہو چکا تھا۔ دل آویز آہستگی سے مسکرائی۔ آنکھوں میں آنسو بھر گئے۔ بس آنکھ جھپکنے کی دیر تھی اور آنسوؤں کا ریلا اس کے پورے چہرے کو بھگو دیتا۔ تم نے میرے لیے اتنا سب کیوں کیا الحان؟ یہ سوال الحان کی توقع کے برعکس تھا۔ کیونکہ میں چاہتا ہوں دل آویز کہ تم اپنے سارے خواب پورے کرو۔ وہ نم آنکھوں سے مسکرا دیا۔ اس کی آنکھوں کی نمی نے دل آویز کا دل مسل کر رکھ دیا تھا۔ ایک عجیب سی خاموشی نے دونوں کو اپنے حصار میں لے لیا تھا۔ دل آویز؟ الحان نے تمہید باندھی۔ اب جو وہ کہنے والا تھا اس کے لیے وہ خود بھی تیار نہیں تھا۔ دل آویز سے الحان کی خاموشی برداشت نہیں ہو رہی تھی۔ وہ تو ہمیشہ ہنستا بولتا اسے پریشان کرتا رہتا تھا، مگر آج وہ بول تو رہا تھا مگر پھر بھی دل آویز بے چین تھی۔ دل آویز، میں جا رہا ہوں۔ اس نے اپنی آواز کو نارمل رکھتے ہوئے سرسری سے انداز میں کہا۔ دل آویز کی گرفت میگزین پر کمزور پڑی۔ کہاں؟ وہ بمشکل بولی۔ میں لندن واپس جا رہا ہوں۔ وہ بہت مشکل سے مسکرایا۔ اور واپس کب آؤ گے؟ دل آویز کی آواز بھرا گئی۔ آنکھوں میں آنسو بھر آئے۔ الحان کی سانسیں تھم گئی۔ اس نے نظر دل آویز کے چہرے سے ہٹا دی۔ میں واپس نہیں آؤں گا دل آویز۔ اور دل آویز کے ہاتھ سے میگزین چھوٹ کر زمین پر گر گیا۔ آنسو پلکوں سے ٹوٹ کر چہرے پر بکھر گئے۔ دیکھو الحان، میں بہت خوش ہوں۔ تم میرے ساتھ ایسا بکواس مذاق کر کے میرا موڈ خراب مت کرو۔ دل آویز نے اسے متنبہ کیا۔ چلو اب لیکچر شروع ہونے والا ہے اور ابھی ہمیں اپنے دوسرے پروجیکٹ پر بھی جلدی سے کام شروع کرنا ہے۔ اس نے اپنے ذہن میں آئے تمام خدشوں کو نظر انداز کر کے اپنے آنسو پوچھتے ہوئے کہا۔ اس کے رد عمل نے الحان کا دل کچل کر رکھ دیا تھا۔ دل آویز؟ اس بار الحان نے اس کے دونوں ہاتھوں کو آہستگی سے اپنے ہاتھوں میں لیا۔ دل آویز نے مزاحمت نہیں کی۔ اس کے لمس میں دوستی اور فکر کا احساس تھا، اپنائیت کی۔ میں چاہتا ہوں کہ تم خوش رہو اور اپنے سارے خواب پورے کرو۔ وہ ٹھہر ٹھہر کر بولنے لگا۔ اس کی آواز بھیگ چکی تھی۔ دل آویز نے نظر اٹھا کر اس کے چہرے کی طرف نہیں دیکھا۔ وہ بس ان ہاتھوں کو دیکھتی رہی جو اس وقت الحان نے اپنی نرم گرفت میں لے رکھے تھے۔ میں اب واپس نہیں آؤں گا دل آویز۔ اس نے دل آویز کا ہاتھ آہستگی سے دبایا۔ دل آویز کے منہ سے ہچکی نکلی۔ آنسو تھے جو ٹھہرنے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ میں تمہارے بغیر اکیلی ہو جاؤں گی الحان۔ یہاں تمہارے سوا میرا کوئی دوست نہیں ہے۔ ہچکیوں کی وجہ سے دل آویز سے بولا نہیں جا رہا تھا۔ اور وہ پروفیسر پیٹر سے مجھے کون بچائے گا؟
वो बच्चों की तरह रो रही थी, जिद कर रही थी, तुम उस चीप इंसान की फिक्र मत करो, मैंने उसका मुकम्मल बंदोबस्त कर दिया है। वो बमुश्किल बोला, अच्छा, वो चीप है, और तुम्हारा अपने बारे में क्या ख्याल है? दिलावेज ने हिम्मत जमा करके अपनी नजरें अल्हान के चेहरे तक लाईं। फॉर योर काइंड इंफॉर्मेशन, आई एम नॉट चीप, आई एम एक्सपेंसिव दैट एवरीवन कैन नॉट अफोर्ड। इल्हान ने ड्रामाई अंदाज में नम आंखों को गोल गोल घुमाते हुए कहा, और दोनों की बर वक्त हंसी छूटी। हंसी और आंसुओं के दरमियान दोनों ने एक दूसरे को भीगी आंखों से मुस्कुरा कर देखा था, और किसे मालूम था ये उन दोनों की आखिरी मुलाकात थी। कहकहों का दौर थमने वाला। मत जाओ इल्हान, प्लीज, जज्बात ने एक बार फिर घेरा तंग किया। आई हैव टू गो, दिलावेज अपना ख्याल रखना। उसने नजरें फेरते हुए दिलावेज का हाथ छोड़ना चाहा, मगर दिलावेज ने उन्हें थामे रखा। तुम क्यों जा रहे हो यार? मैं जाने के लिए ही आया था दिलावेज, और वैसे भी ये पढ़ाई वगैरह मुझसे नहीं होती। वो एक बार फिर हिचकियों से रोने लग गई थी, और अब अल्हान के लिए मुश्किल हो गया था अपने आंसुओं को रोक पाना। और उसने झटके से अपना हाथ दिलावेज के हाथों से खींचा और बैरूनी दरवाजे की सिमत चलने लगा। दिलावेज ने उसे पीछे से पुकारा, मगर अल्हान ने मुड़कर नहीं देखा। वो उसे अपने आंसू नहीं दिखाना चाहता था। अगर वो मजीद एक पल और रुकता तो उसके लिए अपने दिल को समझाना मुश्किल हो जाता। इंसान कभी भी मुश्किल रास्ते का इंतखाब नहीं करना चाहता, मगर जिंदगी हमें कोई दूसरा ऑप्शन ही नहीं देती। दिलावेज उसे भीगी पलकों से दूर, बहुत दूर जाता देखती रही। वो क्या छुपा रहा था दिलावेज से? अपने आंसू? मगर वो तो सबसे अच्छी दोस्त थी ना? या फिर ये उसका गुमान ही था कि वो इल्हान की सबसे अच्छी दोस्त थी? दिलावेज टेरेस में खड़ी थी। वाल ढीले से जूड़े में बंधे थे। दोनों शानों पर शॉल लापरवाही से झूल रही थी। वो बाजू अपने गिर्द लपेटे खाली नजरों से चांद को घूर रही थी। हवा में खुनकी थी जो वजूद को नागवारी का एहसास बख्श रही थी, मगर वो फिर भी वहां खड़ी रही। किसी ने कहा था मोहब्बत से बड़ा और कोई रोग नहीं होता, मगर जब दोस्ती अपना हाथ छुड़ाती है तो दिल पर ज्यादा जख्म छोड़ जाती है। ये सामने तारे देख रही हो, ये अगर असली भी होते तो मैं तुम्हारे लिए नहीं तोड़ता। उसकी शरारत भरी आवाज दिलावेज की समातों में उभरी थी। वो बेसाख्ता मुस्कुराई। ए बिल्ली, शू शू, ओए सड़ी हुई औरत। एक और गूंज उसके अतराफ से सुनाई दी, मगर नजर घुमाकर देखो तो दूर दूर तक वीरानी थी। दिलावेज ने दोनों हाथों से रेलिंग को भींचा। यादें थीं या कोई जानलेवा वबा जिसने दिलावेज को चारों जानिब से घेर लिया था? वो क्यों चला गया? ये सवाल था जो हथौड़े की तरह उसके दिमाग पर ज़रबें लगा रहा था। चलते फिरते जिंदगी में कितने लोग आपसे टकराते हैं। सबका टकराना किसी वजह के तहत होता है, और यूं ही वो बहार बनकर आपकी जिंदगी पर छा जाते हैं, और आपके दिल पर गहरे निशान छोड़ जाते हैं। कुछ था जो दिलावेज को सुकून से रहने नहीं दे रहा था। इल्हान किसी तकलीफ से दो चार था, कोई ऐसी तकलीफ जो वो दिलावेज को नहीं बता सकता था। इसलिए उसने खामोशी से अच्छे नोट पर सबकी जिंदगियों से निकल जाने को तरजीह दी। वो क्या बात थी जो वो अपने दिल ही में दबाए रह गया? उसे इस काबिल भी नहीं समझा कि वो उसका दर्द बांट सके, उसे सुन सके, उसे दिलासा दे सके। ये बात, ये एहसास उसके सीने को हर सांस के साथ छलनी कर रहा था। उसे अपनी पुश्त पर किसी की मौजूदगी का एहसास हुआ। किसी का लम्स उसके शानों को अपनी लपेट में ले रहा था। उसने थक कर गहरी सांस लेते हुए अपना सर पीछे मीर आहिल के कंधे पर गिरा दिया और आंखें बंद कर ली। जब से वो ऑफिस से आया था, मीर राहिल को वो काफ़ी खामोश और गुमसुम सी दिखाई दे रही थी। खाने की टेबल पर भी वो उसकी बात का जवाब महज हाँ में दे रही थी। वो खामोशी से उसकी खामोशी को समझने की कोशिश करता रहा। जब दिल आवेज ने पलट कर अपना चेहरा उसके सीने में छुपा लिया, मीर राहिल ने अपने बाजू उसके गिर्द हमाइल करते हुए अपनी ठोड़ी उसके सर पर टिका दी।
آپ دشت زندگی کے اس کٹھن سفر کو تنہا طے نہیں کر سکتے۔ یہ بات دلاویز نے آج سیکھ لی تھی۔ موسم کافی سرد ہو چکا تھا اور دلاویز کی پلکیں بھی بھاری ہونے لگی تھیں۔ ٹھنڈ کافی بڑھ گئی ہے۔ میر راہل نے ہلکی سی سرگوشی کی۔ اس نے اسے اپنے مضبوط بازوؤں میں سنبھال لیا تھا۔ پلیز مجھے کبھی چھوڑیے گا نہیں، وہ بڑبڑائی۔ میر راہل مشکل سے مسکرایا۔ دلاویز کی اداسی اس سے برداشت نہیں ہو رہی تھی۔ راہل نے اسے حصار میں لیا اور کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ پیچھے چاند تنہا ہلکی دھند میں لپٹا ان دونوں کی پشت کو گھورتا رہ گیا۔ یہ چاند ان سب کی حالتوں کا محرم تھا، جس پر جولیانا کی بھیگی آنکھیں ٹکی ہوئی تھیں، اس بات سے انجان کہ کہیں دور الہان بھی اس وقت اس چاند کو بیلکنی میں بیٹھا نم آنکھوں سے گھور رہا تھا۔ وہی چاند جس پر اس لمحے اینا اورنگزیب کی نظروں کا پہرا تھا، یہ چاند جس نے سب کے آنسوؤں کو پیا تھا۔ الہان کو گئے اب ایک مہینہ بیت چکا تھا۔ اس دوران نہ دلاویز نے جولیانا سے کچھ پوچھا تھا اور نہ جولیانا نے دلاویز سے الہان کے حوالے سے کوئی بات کی تھی۔ اب جب وہ خاموشی سے ان کی زندگیوں سے چلا گیا تھا تو اس کا ذکر کرنے کا کوئی جواز نہیں بنتا تھا۔ پچھلے 8 ماہ میں کتنا کچھ بدل گیا تھا۔ کوئی کسی کے بغیر نہیں مرتا، چاند اور سورج کا مقام نہیں بدلتا، دن اور رات ایک نہیں ہوتے، سب اپنے اپنے مقرر کردہ اوقات اور جگہ پر برقرار رہتے ہیں۔ بس دل اداس ہو جاتا ہے۔ کچھ بھی پہلے جیسا نہیں تھا۔ نہ دلاویز پہلے جیسی رہی تھی، نہ میر راحل پہلے جیسا رہا تھا۔ دل بدلتے ہیں تو انسان بھی بدل جاتے ہیں۔ آس پاس موجود ہر شے بدل جاتی ہے۔ دی انگلینڈ میگزین کے بعد دی ویک، ٹائم آؤٹ اور ہیلو جیسی بڑی بڑی میگزینز نے دلاویز کو ان کے لیے آرٹیکلز لکھنے کی آفرز کی تھیں۔ یہ سب کسی خواب جیسا تھا۔ یونیورسٹی میں لوگ اب اسے پہچاننے لگے تھے۔ یہ سب الہان کی وجہ سے ہوا تھا۔ اچھے دوست کی پہچان یہی ہوتی ہے، وہ بن مانگے ہی آپ کو بہت کچھ دے جاتا ہے اور بدلے میں اس احسان کا بدلہ تک نہیں مانتا۔ الہان بھی جاتے جاتے دلاویز کو بہت کچھ دے گیا تھا۔ اس کے خوابوں کی تعبیر، ڈھیر ساری یادیں اور آنکھوں کی نمی۔ وہ جب بھی اسے یاد کرتی تو نم آنکھوں سے مسکرا دیتی۔ ہیسٹن کی ہر دیوار پر اس کا لمس تھا۔ کینٹین سے لے کر کلاس رومز تک الہان کے قہقہوں کی بازگشت تھی۔ اسے بھلانا آسان نہیں تھا، بلکہ ناممکن تھا۔ ایسا لگتا تھا ابھی وہ کہیں سے جن کی طرح نکل کر سامنے آ جائے گا اور عجیب عجیب ناموں سے دلاویز کو بلا کر چڑھائے گا، پر در حقیقت دلاویز کبھی بھی اس کے دیے گئے کسی بھی نام سے چڑھتی نہیں تھی، بس اس کی انا کی تسکین کے لیے چڑھنے کی اداکاری کرتی تھی۔ کوئی بھی کبھی بھی الہان کی شرارتوں سے چڑھ نہیں سکتا تھا۔ وہ تھا ہی ایسا، جہاں بھی ہوتا قہقہے اپنے آپ نکلنے لگتے تھے۔